ناظرین سی ڈی ٹی وی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج چندران گٹا پولیس حدود میں ایک خواتین کی قتل کا معاملہ عمل میں آیا. یہ واقعہ سلالہ میں ہوا اور اسی کے گھر میں ہوا. فاطمہ سادی نامکاری کے شوہر احمد با اسماعیل نے اس قتل کو انجام دیا. ہمارے تفصیلات کے مطابق ان دونوں میں کچھ دنوں سے انبن چل رہی تھی. اسی کو لے کر آج اس نے اس قتل کو انجام دے کر اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا. موقع واردات پر پہنچ کر اے سی پی ایم اے رشید نے اس ساری تفاصیل کو بیان. آج قریب 7:30 کے بجے کے ٹائم پہ احمد با اسماعیل 26 سالہ سلالہ کے رہنے والے ان کی وائف فاطمہ کا مرڈر کر کے پولیس اسٹیشن میں 10:30 بجے سرنڈر ہو گئے. اور کیا بولتے یہ لوگ کی شادی ایک سال پہلے ہوئی تھی, لاسٹ فبروری میں ہوئی تھی. تو کچھ ایشوز چل رہے تھے, فیملی ایشوز چل رہے تھے, ان کی فیملی میں شادی ہوئی, تھوڑے ایشوز چل رہے تھے. بہرحال وہ ایشوز کے اس میں آج کیا بولتے 7:30 بجے کے ٹائم پہ یہ مرڈر کر دیا. سر فاطمہ کی ایج کیا ہے؟ فاطمہ کی ایج 22 سال ہے. احمد با اسماعیل کی ایج کیا ہو؟ 26 سال. احمد اسماعیل کیا جاب کرتے سر؟ بونسر ہے. ریزن کیا ہے سر؟ فیملی ڈسپیوٹس ہے, ہسبینڈ وائف کے بیچ میں ڈسپیوٹس ہے. تھوڑا بیچ میں بات چیت چلی لیکن پھر